شاہ محمود قریشی کی وزیر اعظم بننے کی کوششیں، بیرون ملک لابنگ کا انکشاف، ناکامی کا سامنا کیوں کرنا پڑا؟ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کرے۔ سینئر تجزیہ نگار ہارون الرشید نے دعویٰ کیا ہے کہ شاہ محمود قریشی وزیر اعظم بننے کے لیے اندرون اور بیرون ملک لابنگ کر رہے ہیں۔ معروف صحافی ہارون الرشید نے بتایا کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی طرف سے کی جانے والی لابنگ سے متعلق جنہیں پتہ چلنا تھا چل گیا ہے، تاہم ان کا وزیر اعظم بننا بہت مشکل ہے، آپ صورتحال کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس سے قبل سینئر صحافی ڈاکٹر شاہد مسعود نے اپنے ایک بیان میں دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اپوزیشن کے قیدی رہنما عمران خان کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں اور شاہ محمود قریشی کو بطور وزیر اعظم پیسے دینے کے لیے تیار ہیں، جبکہ شہباز شریف ان ہاؤس میں تبدیلی چاہتے ہیں۔